السلام علیکم دوستو, میں ہوں یاسین اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یاسین ابھی. تمنیل تو آپ لوگوں کو لگے دیکھا ہی ہوگا کہ آج ہم کیا کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں پی ایس ایل سیزن 5 کے بارے میں, جس نے بہت بہت بڑے کھلاڑیوں کی اسٹیٹمنٹ پی ایس ایل 5 کے لیے آ چکے ہیں, تو ہم اس کے بارے میں آج ڈیٹیل سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. یار اگر آپ لوگ چینل پر نہیں ہے تو یار چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل کو بھی ضرور دبائیں. آج بات کریں گے گلین میکسویل کی پی ایس ایل کے بارے میں. گلین میکسویل نے آپ نے ایک ٹویٹ میں آ کے ذریعے کہا کہ میں پی ایس ایل 5 کے لیے کھیلنا چاہتا تھا, لیکن میرے نیشنل ڈیوٹی کی وجہ سے میں پی ایس ایل 5 کا حصہ نہیں بنا, لیکن اس کا کہنا تھا کہ میں اگر موقع ملا تو ضرور پاکستان میں جا کر کرکٹ کھیلوں گا. یہ گلین میکسویل کا کہنا تھا کہ اس جب پی ایس ایل ہوگا تو اس کے اس آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کا دورہ ہوگی, اسی وجہ سے گلین میکسویل نے پی ایس ایل 5 کو اپنے ڈرافٹ میں شامل نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے وہ پی ایس ایل 5 کا حصہ نہیں بنا. اس کا کہنا تھا کہ اگر موقع ملا تو ضرور پی ایس ایل کا حصہ بنوں گا اور میں پاکستان جاؤں گا میچ کھیلنے کے لیے. اس کا بہت بڑا سٹیٹمنٹ پاکستان کو پی ایس ایل 5 کے لیے آیا ہے گلین میکسویل کی طرف سے, کہ وہ پاکستان میں کھیلنے کے لیے تیار ہے اور اس کو کوئی بھی سیکیورٹی خدشات کا سامنا نہیں ہے اور وہ پاکستان میں کھیلنے کے لیے تیار ہے. یار اگر ویڈیو پر نہیں ہو تو یار چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, ساتھ میں بالکل بھی ضرور ویڈیو کو ضرور لائک کریں. پی ایس ایل 5 کے لیے گلین میکسویل کا سٹیٹمنٹ آ چکا ہے, اس کا کہنا ہے کہ وہ پی ایس ایل 5 کا حصہ بن رہا تھا, لیکن وہ اپنی نیشنل ڈیوٹی کی وجہ سے ساؤتھ افریقہ کے دورے کی وجہ سے اس نے پی ایس ایل 5 کے لیے اپنے آپ کو ڈرافٹ نہیں شامل نہیں کیا گیا. اس کا کہنا تھا کہ اگر موقع ملے تو پی ایس ایل کے لیے ضرور اپنے آپ کو ڈرافٹنگ میں شامل کروں گا, اور اس کا یہ بھی کہنا تھا اگر موقع ملا تو ضرور پاکستان جاؤں گا اور وہاں پر ان کے شائقین کے ساتھ کرکٹ کھیلوں گا, اور ان شائقوں پاکستانی شائقین کو کرکٹ بہت پسند ہے, تو اسی وجہ سے میں پی ایس ایل 5 کا حصہ نہیں بنا. یار اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرو, ساتھ میں بالکل بھی ضرور دبائیے.